سجودا اللهم اشفنا واشف أمراض الهازلين اللهم اشفنا واشف أمراض الغائبين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين. Come on,
الناس مشيت الناس إيوان عزب واشتغالي شام وزوكر الناس مشيت الناس إيوان عزب واشتغالي شام وطن عين قديد يهي بس روز دريشا سري تريف الله تعالى حسق يهي الله تعالى بني فضل وعناية تسلق ويهد جارس منز جمع كريم الله تعالى كريم جمع رسول بني زربار اسمز قبول يتين يرن بروي كرين الله تعالى سانن بڑن كو ربتن ونهن مغفر اللہ کا رحم کر انسان رائبن پرج اے ستار پروردگار آج سے کمزور ان جماعت کو اس جمع چون اس گھر ساند مسلمان ان جماعت کو اس جمع چون اس گھر ساند غرض و غایت اپو آج دیکھتا اس پن اس رحمت اس من جا آج دیکھتا اس پن اس خضر اس من جا آج دیکھتا پن اس کرم اس من جا آج کرتا یہ جماعت اس من رفع رہا از کرک سے یہ جماعت کی حاجت رہا از کرک سے یہ جماعت کی جائز حاجت رہا از کرک سے سامن بیمارن شفا کرت حاضر بیمارن شفا کرت دائی بیمارن شفا آمین یا رب العالمین درود سلام و سلام سید المرسلین خاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم اللہ تعالی مبعوث فرمائے انسانیت اس کن بحثیت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صل وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا اللہ تعالی واتنا ان بالخصوص یم مجلسی طرف بأمون تمام مسلمان ان طرف درود و سلام برزات اقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب العالمین سن رحمت سن صحابت الکباب رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اللہ تعالی سن رحمت سن تابعین و زامن اتباع تابعین بزرگان دین انت اولیاء کاملین رحمہم اللہ علیہ مجمعین استدین رب انس رحمت سن جاہا بکر گزارش ابتدا سان آپ گزارش یوتام تھی مسجد شریف اندر پن قلم ٹھہر برائے کرم روزو متوجہ تھی وزو نا من وول کیا حیثیت تھا ون وول کیا پوزیشن چھاؤ یہ کیا سٹینڈرڈ چھاؤ تو وزو اگر ون وول چھ بلاو اللہ تعالی سند کتاب کو اگر ون وول چھ بلاو نبی علیہ السلام و سلام سند خرامین کو تو دیزو ام سندس ونس پن چشمن من جا پن دلس من جا عبداللہ ابن مبارک بلی سری رحمت اللہ کتا کن محدث یہ شخص محدث جرح کرمت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ عظیم محدث مفسر عالم متقی پرہیزگار امن متعلق صاحب یم لکٹن لکٹن بچن ہند مجلسن مز گھن واز بوز حالانکہ پانس محدث پانس عالم مگر یم لکٹن لکٹن بچن ہند مجلسن اندر گھن واز بوز پت پرسو کی من اک دو تو کیا ایشو گسن من معصوم بچن ہدر مجالس انا عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ نے جواب رب کلمۃ فیھا نجاتی بوش ہے موجو کی من بچن ہدر مجلس انا اندر گسن ممکن چھ یہ کہ زبان میری کچھ کا کلمہ جس میں نے نجات کو ذریعہ ہے سمجھ میں آنے نجات کو ذریعہ اشد ضرورت
نجات اسہ ضرورت اس کے رب مغفرت اسہ تمہ باپ جمع سب دل اوے کر میں عرض تو دیزو متوجہ جو اللہ تعالی تے مغفرت اس رحمت اس کے دعا چے نمبر زش میں گزارش بش ذہنی طور منتشر گسن یہ بکا مجلس سن یہ تھوڑی شان سر بکا گزارش بلالو شاکر کم بکیز بہن تیمن شوی جاتی یہ جوان سری لہن تیم پر کرنے پانے ہی پات شروع مسجد چھنا پرانکن یاد ہے درواز اس پرچن پہ ہمیں ضرورت کیا بکیو برم بزرگ بہن بزرگ مجھے اجاب جزاک اللہ رب العالمین دینو ات پٹ اجر ماہ رمضان چھ ماہ قرآن ماہ رمضان چھ ماہ قرآن میں شو عادت بکر سو منس من سوال جواب دیزو تو ایک پس کون بسوال بکر سو منس توید رہن کو منس من تو شو بیادا لگا ماہ رمضان چھ ماہ قرآن یک رہ کس من شو اللہ تعالیٰ نوزر کرم قرآن رب قرآن مجید اس میں فرما شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ايش اخر بيرجع شو رب فرما انا انزلناه في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر ليله القدر خير من الف شهر غنيك ايه القران رب دبن ماہ رمضان چھ سریت یت رتس من اللہ تعالیٰ قرآن کو کمس پہ قرآن نازل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس ذریعہ قرآن نازل حضرت جبرائیل علیہ جزاک اللہ یہ چھ گوڑنی کی آیت یہ میں ان پتہ بیگر آیت رب فرماون انا انزلناہ فی لیلۃ القدر بے شک پر اس قرآن نازل لیلۃ القدر چ رہس وما ادراک ما لیلۃ القدر تو کیا معلوم لیلۃ القدر کیا لیلۃ القدر خیر من الف شهر یہ لیلۃ القدر چ صاف ہو رہا ہے بلکہ یہ گسنا غلط مانو کہ اگر اس مانو لیلۃ القدر چ لچھو رہا ہے تو یہ مرسل کیا ہے اس کا عربس مزور ساس کے وقت قصر کی تعداد کو استعمال تتاو مطلب لیلۃ القدر خیر من الف شهر اصل شو اگر قصر کی تعداد مرا قصر کی تعداد چھو ایک کس مرا یہ کس نے مغال دنیا اگر اس وقت لچھو میں کوئی بہت کسی بیان کر لیلۃ لیلۃ یہ پر اس کوسی دیون دعا دس لاش بول رہا ہے سن دے رو ہے مطلب وہ ان سن اللہ کی رات رو ہے ان مطلب وہ قصر کی تیا دا یوں سوئی دے یوں کہ سن سو ائی تم سی دی مولا عرض کر رہا ہوں اللہ مقصد رب جو قران مجید اس میں فرماون میں پوری قران نازل ما ہے رمضان لیلۃ القدر چ روزہ یا سفر میں ایک مزے قران پڑھا وہ ماہ رمضان چھ ماہ قرآن چھ شہر قرآن اسی گسی خاص ربط تو تعلق قرآن مجید سے عام رہتن تک اسی آسو ماہ رمضان اس میں منز گیس انا زیادہ پہم آسو یہ منز گیس زیادہ پہم اس سے تعلق مضبوط آسو قرآن مجید سے یہ اندر رسول اس پہنے اکثر محضات اور لمحات بسر کریں قرآن پڑھنا سند قران سمجھنا سند قران لکھنا سند قران املاو املاو سے اپنا ہو سند امی قران مجید اگر قران اخ پا رہا ہوں تخباس یہ بھی پارو اس مختصر تفسیر کروایا قران مجید اس سے جب پا کہ جب سے جب پا تے کرو ان سے پا رہے ہیں تے اس کرو سے شاہ آج شو کہتے ماہ رمضان تے ایشو سامنے تر جنگ کی آج کسی ماہ رمضان اتما شیخ اللہ پاک شیخ کیسی جو شیخ بارا امام تو یہ دیو کہ حضرت قدر اصل کو جواب کسی ماہ رمضان سب وہی ماہ رمضان اگر وہ تو
تۄہہِ قۄرانِ مجیٖدَس زِیارت اگر نہٕ آسہِ تۄہہِ مُکمل کٔرمٕتۍ کَمَن کَم گوٚژھوٕ تۄہہِ آسہِ آز ژوٚوُہ پارہ مُکمل یہِ سٲلِم پارہ آسہِ تۄہہِ اِنشاء اللہ یورٕ گٔژھِتھ پٔرزیو بیٚیہِ اَمی سۭتۍ مےٚ پارو کَرو مُختَس أسۍ تفصیٖل حظ بَنان کیٛازِ ماہِ رمضان چھُ ماہِ یۄس آیت اِبتِداہَس منٛز چھِ سٔتمِس پارَس رۄب فرماوان وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ أَسُمْ شُرُكْ رَبُّ الْعَالَمِينَ پَنَّسْ پَاغَمْبَرَسْ بَيَانْ كَرْمْ يَا رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ ییٚلہِ حظ تِمو لوٗکَن قۄرانِ مجیٖد چہِ آیتہٕ بوزٕ ییٚلہِ حظ تِمو قۄرانِ مجیٖد سماعت کوٚر مُعرِفتِ حق کہِ سبق ژوٚل تِمو چشمو کٔشیٖر تِمن نرمے چشمہٕ بیٚیہِ نرمیکھ دِنہٕ یہِ چھُ اَمہِ آیتُک مان وۄنۍ وَنہٕ بہٕ گۄڈٕ تفصیٖل تَمہِ پَتہٕ تَرِ تۄہہِ یہِ مانا فِکرِ علما چھُ فرماوُن حق قبوٗل کرنس منٛز چھِ ژور بجہِ رُکاوٹ ژور چیٖز چھِنہٕ أکِس انسانس حق دِوان قبوٗل کرُن کٔژ چیٖز ژور چیٖز نمبر اکھ جہل جہل کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ چھُ انسان حق قبوٗل کران اوے چھُ جہل بٔڑ بار رُکاوٹ حق قبوٗل کرنس منٛز اور جہلُک مطلب گوٚو نہٕ ان پڑھ آسُن جہلُک مطلب گوٚو نہٕ ان پڑھ آسُن جہلُک مطلب گوٚو حق بوٗزِتھ حق نہٕ قبوٗل کرُن یہِ گوٚو جہل امِچ بٔڑ مِثال چھُ ابوٗ ابوٗ جہل تٔمۍ بوٗز حق تٔمِس کوٚر فِکرِ حق مگر قبوٗل کوٚر نہ قبوٗل کوٚرُن تٔمۍ کوٚر انکار اگر آز تہِ کانٛہہ حق بوزِ اگر کانٛہہ آز تہِ قۄران اوس سُنت بوزِ اَمہِ پَتہٕ کَرِ نہٕ قبوٗل یہِ ٲسۍتَن پی ایچ ڈی یہِ ٲسۍتَن ایم فِل یہِ ٲسۍتَن ایم ٹیک بی ٹیک یہِ چھُ جٲہِل یہِ چھُ جٲہِل کیٛازِ حق بوٗزِتھ حق سَمجِتھ حق واضح سَمجِتھ چھُنہٕ یہِ حق قبوٗل کرنہٕ خٲطرٕ تَیار گوٚو حق قبوٗل کرنَس منٛز چھِ بٔڑ بار رُکاوٹ سونٛچان جہل چھُنہٕ دِوان اِنسانَس حق قبوٗل کرُن نمبر نمبر زٕ حق قبوٗل کرنَس منٛز بٔڑ بار رُکاوٹ حُب الدُنیا دُنیہُک محبت دُنیہُک محبت تہِ چھُنہٕ اِنسانَس حق دِوان قبوٗل کرنہٕ یہِ چھُ اِنسانَس حق قبوٗل کرنہٕ نِش باز رَٹان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر اکھ حدیث بیان کرنہٕ صحابہ فرمایا صحابہ ٲخر زمانس اندر گژھن میٲنِس اُمتس پٮ۪ٹھ دُشمن ہُنٛد سلطنت دُشمن گژھن غٲلب میٲنِس اُمتس پٮ۪ٹھ تِتھ پٲٹھۍ یِتھ پٲٹھۍ بشر چھُ دستارخانس پٮ۪ٹھ غٲلب گژھان صحابہ کوٚر اتھ دورس اندر آسوا أسۍ تعدادس منٛز کم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دِتُکھ جواب اتھ دورس منٛز آسو نہٕ أسۍ تعدادس اندر کم بٔلکہِ مُسلمان آسن أکِس بیمارِ منٛز گٔمٕتۍ مُبتلا مُسلمانن ہٕنٛدٮ۪ن دِلن منٛز آسہِ أکۍ بیمارِ جاے رٔٹمٕژ یتھ بیمارِ وہم دیُتنا محمد رسول اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو صحابن مُسلمانن آسہِ اکھ بیمٲرۍ گٔمٕژ دِلن تتھ بیمارِ چھُ وہن وَنان وہنٕچ بیمٲرۍ آسہِ وۄنۍ گٔمٕژ صحابو قرار گژھِ ؤنِو یہِ وہن کیٛاہ گوٚو یا رسول اللہ دُنیا وانُک مانا گوٚو تِہنٛدٮ۪ن دِلن منٛز آسہِ دُنیہُک محبت آمُت تِہنٛدٮ۪ن دِلن منٛز آسہِ دُنیہُک محبت آمُت أکِس دِلس منٛز ہیٚکن نہٕ زٕ محبت جمع گٔژھِتھ یا تہِ آسہِ سٲنِس دِلس منٛز رۄب سُنٛد محبت یا دُنیہُک محبت زٕ محبت ہیٚکن نہٕ بیک پنٛنِس دِلس منٛز جمع گٔژھِتھ اَسہِ چھُ وۄنۍ پنٕنۍ دِل ٹٹورٕنۍ پانے سانٮ۪ن دِلن منٛز چھا دُنیہُک محبت کِنہٕ رۄبہٕ سُنٛد محبت اگر دُنیہُک محبت تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ اتھ دِلس منٛز رۄب سُنٛد محبت جمع گٔژھِتھ اگر رۄب سُنٛد محبت اتھ دِلس منٛز ہیٚکہِ نہٕ دُنیہُک محبت جمع گٔژھِتھ
Nabi rahmat ufran ku sahabat sallallahu alaihi wa sallam. Anwar timan gelat kehendan jalan asir wa hadith bihan wa ilmej. Wa hadwar kehendan jalan agar asir bin ik mahabbatan jari kalis. Or be asir ki muatani shkahat kalis. Tim asir marun yasan? Asir mancha marun yasan ya? Sari shkasan so beriya saaf marun yasan. Hame koi marna hi nahi chahta. Asir yu mahabbat galima. رب سن محبت چی دلو بس یہ دنیا کو محبت کی شو حق قبول کرنا اس پر بار رو گاو اس انسان اس حق دیوان قبول کرنا چاہی پڑی صحبت و امت اندھر کے امثال قرآن مجید بایا شعیب علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام یا ان باقی جلیل و قدر پیغمبر اللہ تعالیٰ ہم مقبوس کرنا یا دیوان پرنس قومستیش دعوت کر پیش تشہ پرہ قومس کیا آئی بڑھوار رکاوٹ حق قبول کرنس مز پیغمبر رس دعوت قبول کرنس مز بڑھوار رکاوٹ آئی قومس تیمو دو اشد دنیاوی منبعات اکسی باوس اگر اس پیغمبر رس دعوت قبول کر اشد دنیا اشد دنیا اشد دنیا ایچ منبعات دراو اشد پرسنان انترس فرمان کر تیمو اس نے انتقل تیار تمن بنی و دنیا کی محبت دنیا چ من بعد بنی حق کے بول کر رسول اللہ حق کو بول کر مسمع چ تو اور بجر ہوا بڑے نیو گو دویا حب دنیا تریا تکبر کس انسان اس حق دیوں کو بول کر تے کیا جی اس تکبر کرن اون چا اس کو تکبر چا اس اے صبح اس اپ چ بول بے شک آخر یہ کا وزندار بے حکم میان خود کو اس کا وزندار وزندار آخر بزرگ میں ورائے چھپی ایک مزان حالانکہ علماء شو فرمان یہ اخ شخص دیتنا بخصوص سوری زان مشن مزید زان میں ضرور اگر ایک اچھی کم سندھ علم ایک زوال دا سن انسان اس چھو مشن برابر پڑنا ماجی ہی کے زد پہ قبری ہی دس بچے سن من المهد الى الله برابر شوطا من انسان سے مگر اس تکبر کر وہ چھا سن ان شمت نی جائے گمان اسن بوچھو زامن بے شمع علاو کن زان ہے میں سوری مانوں میں کہش نہ ائی گیا میں کہش نہ ائی گیا مجھ سوری زان میں کہ یہ اس کی کش کی ضرورت لہذا کہ یہ چیز حق قبول کر نہیں شوزن بیان تو امام مجاہد رحمتہ اللہ امام فرمان سے شکل سے زبر کی نہیں آپ گو سوئی اس کی نیم حشن اس پر مدش پر دبی مجھے سمری ہوگت میں کہتے میں یہ حشن ضرورت یہ پڑھ یہ کیا آزمان ہے کاشم پر ہوگر اس طرح مجھے سمری ہوگت میں کیا میں یہ حشن ضرورت حالانکہ اصلاف پر مجھے سوئی کسی نے بچپن میں حفظ کیا تو کسی نے بچپن میں حفظ کیا اصلاف پر نشین کے ساتھ کس پر بچپن اس پر حفظ کس پر پنسک راس کرن پتر قرآن مرس کوشی ہوت بڑے علم کوشی ہوت بزرگی مس کسی نے بچپن میں حفظ کیا تو کسی نے بچپن میں حفظ کیا اصلافت نشی ان چیز سب مگر یہ چماندش دبنے بوشش برور بوشش سچی ہوت بوشش پانچہ ہوت میں کشی مزید علم حشن ضرورت یس میں ایک علم حشن کی عمر اصلا اتنا آسان ہے تو میں علم حشن مگر سلام چیز بو پیش کرنے من عرب دل ہی کم لوگ یم گنیت تو تمن نی رب بار یم نہ گنیت کہ دی دل نقطہ مہ نی رب چا مسجد نو یس من چھ چھ میں دار ساس نماز اس اللہ تعالی سن قسم دی مو جے مو یہ نظر خوش بزرگ ہا شخص من سب تو ہوئی امام سن بخاری مسلم تلمیذ ہے یم تمن سن میں دار پر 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 تمن شی اچھ دار دیوان بغل دار اس پڑھنے قلم کاپی شاد سے راسن بیو شاد سے راسن یہ اگر بزرگ سنو ورسہ کے شیر دے ہر مشی ہے کہ نو میں یہ ہے یہ مندش کے سن زبیر امام مجاہد فرما رحمۃ اللہ بے جس تکبر کرے وہ متکبر ہو سکتا سب چھ یہ ہے چھ سو شیر میں چھوڑ دیا وہ قبول یہ حق اس میں شیر دے یہ بڑا کام سب تکبر بڑی جو کام ہے دویم حب دویم دویم تکبر قبولیت حق سنس اچھو تعلق تو آیت سے نہیں پہ مانا ورد
کتھ نہ بوزو کتھ نہ بوزو اس گسو کوس اس قرآن مجید بخاری ہے مسلم ہے امس دپو ہے قرآن مجید آیات چھ کی ون سب بار یہ دبی کو بوزو نہیں چھو ہے بخاری چھ حدیث دبی کو مانی نہیں چھو امس کا کو ہے امس کا کو ہے کتھ نہ بوزو چھ قبول یہ حق سن بڑ بار ہوگا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم کن کو عزت روش پہاڑی پہ تمام کبیر کرم جمع تمام اکتو زموئی کرم جمع مجھے سا نمو تا اللہ کیا چھوکر کھایا گوڑے دل سے ہے پنی کیریکٹر میں سہنے کھایا تمون انت امین انت ساجا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم درود چھا بابا درود چھا بابا اے دل سا تمون اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انت امین انت صادق اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو شو امانت دار اے محمد تو شو پیسے اتنا چھے شک نا اتنا چھے شک نا شک کن شک فرمائے گو تو شو میں متعلق تو شو میں متعلق یہ خیال کہ مجھے امانت دار تو پیسے ہو اگر بمن ہو یہ پارس پر کن چوک خوجن ہوا اس پر پڑھ یاد بار کے مہنی بار تمہوں کو عرض بالکل کرو اس یقین اگر تھی ورنو اس مان کیا تہد زبان مبارک اپنس درامت یل یمو امہ چیز تصدیق فرمائے لوگوں کو تیرے پڑھو لا الہ الا اللہ تفلحو تیرے پڑھو لا الہ اپنا شوقام یمو بوزن سیرت پڑھو پڑھو دمنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مے باس تش دمو یہ عرض اللہ حق سب دیو متنوز بالله بیا کو کر دم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کت مبوز کوئی نعوذ بالله یشو مجد المت یشو مجد المت دیوا یہ مبوز نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ وقت برائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امپتی میں بازران چاہتے ہیں اکاز کس بازران مان مز گئے یہ من حق واضح کرنا یہ من کرا حق کرو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من بروکے قرآن اس بارن یہ من اس بارن پر کام کرو بل محمد صلی قرآن کو بوزیو کھائیں یا اگر یہ قرآن پڑھے ہوئی دوت کرو شور یہ کس پانے خاموش یہ کس خاموش یا ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں اس لیے حضا اگر کہیں اس مخور کریں اس یہ کہ اس معنی یہ دعوت کی کون تھا یہ نیرے اس سڑ کی دیوں کے اپنی شو مجنون یہ شو دیوان یہ شو شاعر یہ شو کاہر یہ شو قدار یہ دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اس پڑھنی میں زبر ہے یہ شو شاعران کا ہے یہ شو کاہر رسول کا ہے یہ شو افضل رسول کلام نہ ہو دو جائے پتہ سو انسان رسول رحمت اس دیر دیر کلی مبارک اس رنج دیر رنج اس دیر کلی مبارک اس پتہ سو اللہ تعالی حمد بڑا سورة القلم یہ تیر کلی رب کیا ونون والقلم وما يسطرون ہاں رب قرآن چھنے اس پڑھ یوش نوزی بزی دو نون والقلم وما يسطرون کشیر من چھو من گیلن بات سے کو سکون اتی من چھو سکون بلتر من سکون قرآن من چھو سکون تو یہ بڑی قرآن گئے تنہی من بڑی قرآن پاکہ اندر قرآن بڑی تو شو لذت چاشنی کیا کی دلے قرآن بڑی مجھے محسوس نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون رب قسم حال کہلو رب دمن قسم چون قلم بی کی سا قلم سے دیکھنے یان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم لوگ چھ پے مجنون ون یم لوگ چھ پے دیوان ون مگر رب چون قسم ہے تو ون ما انت بی نعمت ربک بی مجنون تو چون مجنون تے دیوان میں تا نہیں میں چھ آگاہ مکو یم وے تا نہ ہزمانی من کے دیوان ون
یم چھوٹے شعیر ون رب چھوٹی ون توانی بدن جا وما هو بقول شاعر وما هو بقول کاحی یم چھوٹے ون شعیر تکاہی رب چھوٹی ون جا چھنیون پیغمبر شعیر تکاہی نمود من اللہ میون پیغمبر شعیر تکاہی بہت دمو تک پنس پیغمبر سن پانے کا بوز تشو میون پیغمبر تم پرزناؤ تو نبی رحمت پرزناؤ اگر تم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پرزناؤ آسیو کرمت تے آسیو تو ام سے جی سلوک کرمت تے آسیو تو بار بار ام سے دعوت کرمت تے آسیو تو ام سے زیادتی کرمت تے آسیو تو ام سے عزت کرمت تیرے آسین تائی پھر کس بازار اس مستوئے کنن ہون باران کرو کنن ہون باران تکرو تائی پھر کس بازار اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیاد رضی اللہ عنہ فرماؤں یہ اس بات پر ذرائی امام وین دعوت کی ایمن کبیر کے تین سرداران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت پیش کر ایمن کبیر کے تین سرداران نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمکھے تیرے کرو دعوت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورم عدب السلام فرمو تائی کرمون دعوت تو ہو جو کہ تائی شو سردہ تائی مولی من مین دعوت وان تھیلو یہ کہا پانستان ہوئی ایس دیت پوائنٹ خاموشی سان آئی دیت پوائنٹ نیرو یہ واپس رائے کسی سیرت کرے یہ مولی اوباش نو جوان بلوئے یہ مو کرنو کن انہوں باران جناب محمد رسول اللہ تائیت بسی چنے سے جائے اسی فائتے ہوئی نم اللہ تعالی یم گنی تیمو آسی مشکوز بار بار یمو کرنو کہنے رہن بار یہ سلائے آئے کہنے زید رضی اللہ تعالیٰ نو کرن بیان اونٹس پر گچھن سوار سانی دل کرا زانن چشمن ہن شہجار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوان اونٹس پر چھپن ان قدم ممان اکتاون تیتا شکنی واللہ پکر شیو اللہ محمد رسول اللہ یم چھ زینت نوینت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسنے زانوی کنے لائے زانوی مبارک کنے لائے زانوی مبارک بھی زانوی زید رضی اللہ عنہ کرم بیان کرم کمی مبارک بجیو اکتابوں بل صلی اللہ علیہ وسلم اچھا باس لیم دعوت کرو اس انہوں نے اسلام اچھا پتہ اس کے اچھا میں دعوت کرش قدر یک اسلام وش قدر اصل چھا اس دعوت کون قدر نوی پیمت اچھا بھیلال سن پر یہ دعوت قدر سیکھ پر شمر پیمت اشن کو باقی عرب سے پوری دعوت کی اسلام کو تلون پر شمر پیمت تم سوس مولی صاحب ان تلون پر پتو سوس نو یلی کو تاو تاو یلان جسم من سوس چارو کمن چارو کمن دوست تنگ لگا سن سا ادو سوس مولی یال اشی دعوت ہوس سن سیا مختص بس وراثتی میلی مس دعو اشن اوی اسلام کون مبارک کو بان مبارک کریم صلی اللہ علیہ وسلم زید رضی اللہ تعالی عنہ کرن بیان بوش سے اچھا دفاع کرو پنس پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کنیشی تیسا ایوان لائی بوش سے دفاع دے گا یہ تو کوئی تیر پوچھ کوئی میں دفاع میں ہوں ایک اس باب سے محمد رسول اللہ بوش سے پانز روشی قدم مبارک انت نالا نی مبارک اشکونی مبارک اس بار رسول اللہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم آج شخص کے دعوت اس میں پیش پکن پیڑ دپن بچ صبح اس کو ڈیلی دیس مے شو دمائی ٹوپ لگا بو شو دمن بس نکلو یہ دعوت ہے ایشا سہل شیخ مانا سالون چھ مزمن تے ترٹے سالون چھ من اتسنا سالون چھ مزمن تے ترٹے سالون چھ من اتسنا سالون چھ پر بس کرنے اٹے سالون چھ کوٹ کن زہر خان اقبال مانا یہ شہد کا غیر فت میں قدم رکھنا ہے دوگا سن سمجھتے ہیں مسلمان ہونا اچھن سہل تا آسان یہ دعویٰ کرو زید رضی اللہ عنہ دفن میں سمن باب اسم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں باب اسم سور مجھے سوشت دعا شکر اپنے ساتھ رسول اللہ کرنے صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ دعا اس کو تحرکت انگیز اللہ تعالیٰ حسائی دعا اللہ تعالیٰ حسائی ربن سوز انی ساتھ میری پر جبار پہاڑ مقش دعا کیا کرو اللہم علیک اشکو ظروف قوتی وقل دہینتی وحوانی علی الناس یہ اردی سے پر
پڑھو اکرم عازی اوپر سچور دے کوئی دے پڑھو سیرت سجدہ اللهم الیک عشتو ذوفتو مانا من اینان رب کت گسی محمد رسول اللہ من کوئی دس بیر دا پندر دس میں دعوت نو کرے ہوگا سردار نے اس وقت نو کرے ہوگا ان میں انسان اور استائی یم مالنی میں دا مگر اینان رب یو کو کرے تینوں کرتا ہے انکار ہو کے نو کرے اللهم اليك اشكو فقوتي اينال رب قد غسي جناب محمد الرسول الله كيف كان يوم الفرياد يا الله كيف سنت دربار في الرسول يا الله وين شزي بالفرياد كتي وين شمس دربار سن فرياد يا شزي كان اللهم اليك اشكو ظروف قوتي رب بس فنن پتی کے مزوری ہنس شکایت سے وسائل رویس امی شکایت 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 سے پتی قربت کی مزوری ہنس شکایت شکایت سے وقلت حیلتی و حوالی علی الناس بیسے رب العالمین یہ شکایت سے کرن یسی بیزے کی شکا سنی من روکن درمیان لکھا سنی صاحب اللہ سب سے زیادہ نہیں کرن یعنی ذاتی ہے شکایت شکایت سے کرن یہ دعا کو تو اگر اس پر کو ایمان رب اگر ایک باوجود تشیر رس تیری چون کاغم جناب محمد رسول اللہ اصل کس روی جاسو کس اگر تشکر روی بشن پیشتا ہوگا یہ دعا کرو پیش رسول اللہ تعالیٰ انتی موکر اگر اساس چھو پہاڑ میں پیش تو یہ دیو صرف اشارت یہ تائب کچھ بستی رکھو پہاڑ درمیان کی کرو نہیں اصلا کیا فرمو ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانا اللہ وحد القوم فانه لا يعلم رب سنیہ قومت سے ہدایت طائف کے روزن والے کی ہدایت کی مقرزنو سے اچھا اردو سے لگے والا پتھروں کی بارش نبی پر اور نبی یہ دعا کر رہے ہیں پتھروں کی بارش نبی پر اور نبی یہ دعا کر رہے ہیں بخش دے میرے مولا انہیں تو یہ ہمیں ہی نہیں جان پائے کم سے کم تو انسان بابت رسول رحمتن کم سے کم تو انسان بابت رسول رحمتن تو اٹھن مشروطن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حقی دعوت پیش تمہ بوزا تمو دوکے یہ مبوز حق نبوز کت نبوز یہ شو کو یہ حق اس مز بربار جس نے ایت کو یت مز رب من پنس پاغم پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ حق نور قران مجید آیات کو معرفت کے حق کے سبب مرنے کے حق کے شو یہ نور چشمہ کو وش وذو ان ایت پس مز مسلمان پٹھی مکس میں زمین آئی تنگ کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے ہم تے کہو حبشہ کی کوکن حبشہ صحابہ وقت کوئی کوکن حبشہ گئے ہجرت کے حبشہ یہ قریشی امون مشرکی امون تے مسعود پانی نا ڈیلیگیشن حبشہ یہ تے پانی ڈیلیگیشن حبشہ سوں تے ما امون پانی ڈیلیگیشن اس تو ہاسا سمکیزو حبشہ کے بادشاہ یس نام نجاشی اس نجاشی بادشاہ سنجو یہ سب باقی ہیں ہنس جمع یہ سب تمام لوگوں ہنس جمع تمام فتر تر پننے بسنی مز فساد تر پننے بسنی مز یہ من بدیو حمشہ سنس پانا یہ ڈیلیگیشن یوز کو یہ وز حمشہ یہ سمکھے ہیں کہ بادشاہ نجاشی بادشاہ تمہیں سنو تھا چکمان چھت پانا ہے بیو چکمان چھت پانا قسمت روزن بدل جائے یہ وہی پننے شہر فساد تر نوزو بے اللہ یہ وہ تو پنی شہر اس میں پسا کہت سمجھے ہو صحابہ پسا نعوذ باللہ فساد کرو فساد اس کا سنو تیر کیا جو نہیں ہو تیر کیا پرت زمان اس میں چھو مشرکین توحید ون سمجھ کو فساد کرا یہ چھو سمجھن حق ون چھو زمین اس پر فساد فساد کرنا اس پر آج کے بعد ہے آلو رہی سے تو فساد ہے یہ وہ تو پیتر گھام پر زام بنائے مسجد محر پر محر بنائے مسجد یہ وہ تو فساد ہمیش شب مشرکینا توحید ون سمجھ کو فساد کرا یہ مومنی من ہے امام اللہ سے پنس شارس کو فساد ہمان دکھو تجاری پر
نجاشی بادشاہس اوس کتھ بوزنک عادت اگر کتھ نہ بوزنک عادت آسیس ہیکن حق قبول کرتھ دوکھے چھونا سارا بانا کیوں بلائی بہ پرزبا یمن یہ دعوت کیا بہ زان تمہ پہ ہک بہ یمن پہ کھانا فیصلہ بوزن یم آئی بلائی تن مسلمان مسلمان ہند طرف لیڈنگ رول پر پلے سو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی یم آئی برہ یمن دوکھ ونیو سا کون دعوت حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کو سورہ مریم میں شیرا امیش دعوت کر سورہ مریم یلیم سورہ مریم پڑھ دپن نجاشی بادشاہ نرنی چشم از رو چشم و چشم یما کی باقی حوالی اوس راہیم اوس یہ یو سورہ مریم چی آئی تو بوز یمن تنرنی چشم یمن تلو چشم و چشم پر ہم چھتی یمنم سجم پارکس گرنی اس آیت اسیس یہ حضرت لو حق بوز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمن نرنی چشم کی حضر چشم و چشم وہ کت بوزن گھس انسان مادا کت بوزن گھس انسان آگا یہ کت بوزن ام پہ گھسو یہ کت تولن قرآن و سنت کس میزان اس پہ قرآن و سنت کس میزان اس پہ قرآن و سنت چھ تقریباً گھسو یہ کت تولن اگر یہ برابر ہے اس قرآن و سنت کے پیمان مطابق تیر گھسو ات کتی دلس من جائے دن اگر دوسر چشمن من جائے اگر یہ قرآن و سنت موافق آس نہ یہ کار تو سب دیوار سے دن جائے مگر کت بوز مادر میں سے انسان اس مس یہ شپاٹ نہیں چاہتے آخری آیت مانی میں چونکہ آیت پہلے آخر آیت ان پچھو اللہ تعالیٰ فرماؤ یا ایوہ الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا اے ایمان والے یہ چیز اللہ تعالیٰ حلال کے ہو تم ازوں کے منس پہ حرام کراؤ یو شیز ربن پر حلال سہ کو نہ حرام کرو ایک بار رب تو تم کے ازوں حلال یہ میں حلال کرو کہ شو حلال یہ میں حرام کرو کہ شو وان چھ سوال کا چیز کے پر کا کو نہ حلال سے حرام کرو اچھے تر سور اور سور نمبر اعتقاد ربن چھ کا چیز حلال کرو بشو اعتقاد کرو یہ چیز کا شو یہ چھو حرام میں سو اعتقاد یہ چیز چھو حرام یہ سورت چھو بالکل ناجائز یہ شیر ربن کھورے حلال سو چھو حرام بہکن اعتقاد تھے تھی کہ یہ چیز کیا چھو دو یک سورت قول ہے کان شخص دائی پر ربن چھو کان چیز چھو ربن حلال مثال ماش ماش حلال کن حرام حلال دونگ سے اتمن چھو شیفا ماش کس کن اتمن چھو اچھے کن کنے لیز کھاو اگر ماش کھاو نا ماش کھاو نا ماش کھاو نا چھو شفا کہ ہم چیزیں مضاف شفا بایا اگر اتمن چھو آپ چھو ماش کھاو اتمن چھو شفا کیوں بس ماش چھو نا آپ شکر سبا پر اللہ تعالیٰ سن قسم میں پھر ماش کھاو یہ چھو قولن کھارا رب سن حلال کردے چیز کیا امی شخص کیا پس امس پہ قسم کرو توبہ کرو بے پہ قسم کفار چھو نہیں پتہ دہن مسکین دھوی کھن چلو کرو نہیں انتظام یہاں تین کپڑوں کے انتظام یا آگ گردن کرو آزاد یا ترین دونے موقع مر روز یہ قسم کفار امس پہ بالکل قسم کرو امس پہ قسم کرو قسم کفار ادا کرو ترین چیز عمل اب چیز شروع کرو حلال امی ماشی کرو ساتھ یہ شروع کرو حلال اکھ شخص چھو دفت ہی بکمل ماش میں شو تدیت کرن پسن یہ شو جو ایسو کون شو تدیت کرن خوشی ابھی بنا سا ہمیں بنا سا تدیت اس خوشی ماسی حلال زانا مگر کمل من میں شو تدیت اس یہ صورت چی جو ایس مگر یس ناجر یہ صورت چھو سکیا شا یہ صورت جو ایس چھو یہ سبب اکھ شخص چھو دفت بہت کمائی ماش یہ شو حلال مگر اگر میں یہ ماش کو نکاس کی روح نہیں اس پر اثر بہت میں کھیت کشیر میں چھ یہ سیش نسال والا اکھ نفر شدہ پر اکھ شخص شدہ پر ہے میں گئے وہ بری ماز کھن سے ڈاکٹر کو لیا پر لیا پر نا تیر کیا کوئی بانی تیر کیا چھو لکھا ہوتا دبت اگر میں بڑھ ماز کو کٹ ماز کو ہم سچی میز روح نہیں اس پر اثر تو اس کا عبو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سمت زیادہ روح نہیں پاروں کی عظم سے کون زیادہ روح نہیں اچھے تیمون کیوں تیمز روحانیت اس پر پینا آسا
سونک پنس نفسس پہ رب سن حلال کرن چیز کیا ٹھہراو یہ چیز سونک کرن حلال ہاں اگر تم طبیعت پسند چھو کیسا چھ الگ مگر یہ ونان سے ام سی پی میں روحیت رب فرماو جس چیز میں حلال ہو سوئے زمین پانے حرام کر ربن جس چیز حلال کرو سو چھ حلال جس چیز ربن حرام کرو سو چھ ان پتہ کرناو کل لا یستوی القبیس والطیب ولو اعجبک کثرۃ القبیس اللہ تعالی فرماو کوئی کی تے نہ کوئی کی ہکن برابر ہے کیا کوئی کی نہ کوئی کی برابر ہے کوئی کی تے نہ کوئی کی ہکن برابر ہے اگر چ نہ کوئی کی بہن تعجب اس مسرا ہے اگر چ نہ کوئی کی کسر کوئی تعجب اس مسرا ہے مثال ایک شخص اس نش قومس کروڑ بے شخص اس قومس صاف رہا ہے میں کمس کی چھ زیادہ رہا یہ نش نش قومس مگر انشیم حرام ذرائع ہو گئے رب شدہ تھا انسی کی قومس کروڑ گا سن تو تعجب اس مسرا ہوئی ہمیں شخص اس پانچ ایسا یہ مش قومس کروڑ پانچ سوئے کروڑ حرام یہ بھی پانچ ساس مگر پانچ ساس حلال بہتر گھسا یہ پانچ کروڑ کن پانچ ساس گھسا بہتر پانچ ساس مگر سمے پیرامیٹر اس نے تم دی اس نے بولا پانچ کروڑ اس نے اس نے بولا پانچ کروڑ اس نے مگر رب سنا ہرگز ہی کن یہ پانچ کروڑ مقابل کے لیے من پانچ ساس کیسے یہ پانچ کروڑ چھ تمام نہیں حرام کرایا یہ پانچ کروڑ چھ حرام اگر چھپے پانچن کروڑن ہن کسر تعجب اس مس ترائے ہر کس وقت نہیں پہنچن ساس یہ میں کہن پہنچن ساس نہ ہوئے گو کما سمون آسن بس تے تعجب اس مس ترائے کما شوارے کسن کوش زما کان تے ما کان کوش زہ کنال زمین حق کنال زمین ان سن دی اثر بس تے تعجب اس مس ترائے کی کیا اگر اپنی مال حرام ترائے ہن سن کو یہ کنا حلال اکس رب کی برابر ہے یس چاشن یس مزت حلال اس مجھے سچا حرام اس مجھے اللہ تعالیٰ اس مجھے سمجھے یس مٹھاس حلال اس مجھے سچا حرام اس مجھے مٹھاس ہنی یس رب العالمین اس دعا کر اے بار الہ میں کرا حلال اس در پر یہ سے میری اس ریز کس یہ سے میری اس تقدیر اس ریز اس تو تا ریز کس اس کرنے وہ سا تو کیا جی تمی نمر ہکنے کس انسان اس ریز ایک میری اس کے یہ بھی رب تقدیر اس ریز کو اس میری تو تم زوری میری اس کی این اس پہلے رب بس تو ہی مز بڑھ کر سوال سوال کرو دعا اور بھی پیسے دعا کرو رب اس کے رب میں دی حلال اس پر قناعت کرو چونکہ یہ مقلے پر آئے کھوڑس باقی علماء دین تشہ مجھ بھی اس جائے گا سنا اللہ تعالیٰ تو انہوں تسیر میں کرنے سفاظ تسندر انشاءاللہ رمضان گزر مقدر اگر اللہ تعالیٰ زندگی پوشنو تن پت کرو اکتلین ملاقات تو اسے یہ مسجد چھری قسمت رب سو کس قضر آسن انشاءاللہ یہ ہے پار یہ سستا مکمل روز کرنے یہ ہے سکن پار یہ کر ہوتا دو رب سے فضل سے مکمل کچھ اس کا اجازت تھا اللہ تعالیٰ اس مملو ایسانی پروردگار یہ ہے صحیح منتق پر دے عمل کرنے رب یا اندر کمزوری روز رب تخفیق سے در گزر سسانی کمزوری شمیانی پر خوشیت آنے سے تر رب تخفیق سے ماں تو ایتی کرزو تک ماں رب بیمار انکر شیخا حاضر بیمار انکر شیخا غائب بیمار انکر شیخا